जो हारने से डरता है वो कभी बड़ा इंसान नहीं बन सकता। वजीर आजम इमरान खान का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। बोले अच्छे से अच्छे आइडियाज भी इसलिए नाकाम हो जाते हैं क्योंकि इंसान रास्ते में ही हार मान लेते हैं। इंसान तजर्बात करने से डरते हैं और इज्जत और जिल्लत के मामले अल्लाह के हाथ में हैं। मजीद कहा, हुकूमत नौजवान नस्ल और IT के शोबे की सरपरस्ती करेगी। मैंने इमरान खान को इसलिए छोटा आदमी कहा क्योंकि उन्होंने मोदी को छोटा आदमी कहा था। बिलावल भुट्टो कहते हैं अगर इन्हें तकरीर करने दी जाती तो उनका ही कद बढ़ता। मजीद बोले, हुकूमत ने गरीब आवाम के हुकूक पर डाका डाला। इसके अपने अदाद शुमार बताते हैं कि जितनी महंगाई अब है पहले कभी नहीं थी। IMF से डील किसी सूरत नहीं मान सकते। मईशत में इस्तेहकाम आ गया। बचत के लिए जो फैसले किए वो पहले नहीं हुए। तजारती खसारा $20 अरब से कम करके $2 अरब तक ले आए। हफीज शेख का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, गुज़श्ता दौर में करेंसी की कदर और बिजली और गैस की कीमतें रोकने के लिए डॉलर फूंके गए। इकदामात ठीक ना किए तो हम भी नाकाम हो जाएंगे। रजा बाकर ने पाकिस्तान की खातिर IMF को छोड़ा। उन पर तनकीद नहीं, फख्र होना चाहिए। हुकूमती इक़दामात से 2 दिनों में कीमतों में कमी आएगी। आवाम यूटिलिटी स्टोर्स पर जाएं और मुस्तफीद हों। मुशीर खजाना हफीज शेख का मशवरा। कहा, चंद माह में कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत 2000 यूथ स्टोर्स खोले जाएंगे। रमजान अल मुबारक से पहले राशन कार्ड्स का इजरा कर देंगे। गरीबों को 19 अशिया 25% रियायती निर्खों पर मिलेंगी। मुशीर खजाना ने मईशत की वो तस्वीर दिखाई जो किसी ने नहीं देखी। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं आटा 40 से 70 और चीनी 53 से 90 रुपए किलो हो गई। जनवरी से अब तक 60 अरब रुपए का डाका डाला गया। तहकीकात के लिए पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए और हकाइक अवाम के सामने लाए जाएं। यूटिलिटी स्टोर्स और राशन कार्ड्स कोई हल नहीं। सप्लाई बढ़ाने की कोशिश करें। नवीद कमर का इजहार ख्याल। बोले, कीमतें उन चीज़ों की बढ़ रही हैं जो मकामी पैदावार हैं। प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट बढ़ाने के दावे दीगर ख्वाबों की तरह ख्वाब ही लगता है। ये बताएं, महंगाई 3 से 14% तक कैसे पहुंची? स्टॉक मार्केट में तेजी। इंडेक्स में 816 पॉइंट्स का इजाफा 40,631 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। मार्केट कैपिटलाइजेशन में 120 अरब रुपए का इजाफा। उधर डॉलर इंटरबैंक में 5 पैसे सस्ता 154 रुपए 36 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 10 पैसे कमी से 154 रुपए 40 पैसे की सतह पर आ गया। चेयरमैन नैब ने साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की इजाज़त दे दी। साबिक MD PSO शेख इमरानुल हक और डिप्टी MD PSO याकूब सत्तार भी मुल्ज़िम नामजद। नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में 7 इंक्वायरीज की भी मंजूरी। तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली बासित सुल्तान, नसरुल्लाह दरेशक और फारूक आजम के खिलाफ आमदन से ज़ायद असासों की तहकीकात होगी। सुप्रीम कोर्ट में MD PIA की तैनाती से मुतल्लिक केस। PIA बोर्ड के वकील ने दलाइल दिए कि अरशद मलिक के तकर्रुर के लिए शफाफ तरीकाकार अपनाया गया। तैनाती 3 साल के लिए डेपुटेशन पर हुई। अरशद मलिक को बदनाम करने की बाकायदा मुहिम चलाई जा रही है। PIA हुकाम ने अदालत को मजीद बताया कि जहाज चोरी का केस नैब के पास है। PIA के रेवेन्यू में इजाफा। ऑपरेशनल नुकसान में कम हुई। 2019 की पहली शशमाही रिपोर्ट जारी। जनवरी तक जून 2019 PIA के रेवेन्यू में 44% इजाफा। ऑपरेशनल नुकसान में 40% की कमी हुई। रेवेन्यू 66 अरब हासिल हुआ जो 2018 में 40 अरब था। खसारा 17 अरब से कम होकर 7 अरब रह गया। कराची सर्कुलर रेलवे पर तजावुजात 1 माह में हटाओ। ट्रेन 3 माह में ऑपरेशनल करो। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा हुक्म आ गया। ML1 मंसूबा भी 2 साल में मुकम्मल करने की हिदायत। वजीर प्लानिंग असद उमर की कराची सर्कुलर रेलवे सिंध हुकूमत को देने की इस्तदा। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, ये तो ना करने वाली बात हुई। सिंध हुकूमत पर छोड़ा तो KCR नहीं चल सकेगी। समाअत 21 फरवरी तक मुलतवी।
اسحاق ڈار کا گھر نہیں تو گھر کے سامنے پارک صحیح. حکومت نے پناہ گاہ لیگی رہنما کے گھر سے ختم کر کے سامنے شفٹ کر دی. عارضی کنٹینرز میں 16 بیڈز اور عارضی واش روم بنا دیے گئے. اہل علاقہ کا اظہار ناراضی, کہتے ہیں پارک بچوں اور خواتین کے لیے ہے جہاں غیر متعلقہ لوگوں کا رہنا مناسب نہیں. عالمی چیمپئن محمد آصف نے 45ویں قومی سنوکر چیمپئن شپ جیت لی. محمد آصف نے فائنل میں دلچسپ مقابلے کے بعد شاہد آفتاب کو شکست دی. کبڈی ورلڈ کپ میں آج فیصل آباد میں میچ کھیلے جا رہے ہیں. پہلے میچ میں آذربائیجان کو کینیڈا کے ہاتھوں 9 پوائنٹ سے شکست. دوسرے میچ میں ایران نے جرمنی کو 23 کے مقابلے میں 55 پوائنٹ سے ہرا دیا. تیسرے میچ میں انگلینڈ نے سیرا لیون کو ہرا دیا. اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے کپتان اور قومی ٹیم کے آل راؤنڈر شاداب خان کے گرد منفی خبروں کا جال. دبئی میں مقیم لڑکی نے تعلقات کا دعویٰ کر دیا. اشینا صفیہ نے کہا کہ وہ شاداب خان کے ساتھ اپنے خرچ پر کئی ملک بھی گھوم چکی. سوشل میڈیا پر انکشاف کے بعد شاداب نے انہیں ڈرایا دھمکایا. آباد لیے چلتے ہیں جہاں پارلیمنٹ کے باہر بلاول بھٹو زرداری میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ہمیں کیا نظر آتے ہیں, عوام ہم سے کیا پوچھتے ہیں. ہر دن آپ ہی کے چینلز پہ کوئی نہ کوئی بہت سا افسوسناک سٹوری آ جاتا ہے, کوئی نہ کوئی خودکشی کر دیتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ کراچی سے ایک والد نے خودکشی کر دی, اپنے آپ کو جلا دیا کہ وہ اپنے بچے کے لیے گرمی کے کپڑے نہیں خرید سکتے تھے. آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, آپ ہر دن اس قسم کے کہانی ہمیں سناتے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ کب سے آپ کا تنخواہ بند ہے, جب سے یہ حکومت آیا ہے کتنا مشکل ہو گیا ہے آپ کا اپنا گھر چلانے میں. اور جب ہم یہ سوال اٹھاتے ہیں تو پھر گالم گلوچ آ جاتا ہے حکومت کی طرف سے. عمران خان نے خود مودی کو چھوٹا آدمی کہا تھا. عمران خان وزیر اعظم پاکستان نے مودی کو کہا کہ یہ چھوٹا آدمی ہے بڑا آفس میں. میں نے اسی کا الفاظ دہرایا اور وہ پورا ڈبیٹ کو اسپیکر سمیت پورا حکومتی بینچز نے میرا ایک لفظ پہ جھگڑا شروع کر دیا. عوام کا کیا ہوگا, غریب عوام کا کیا ہوگا, ان کا سوال کا جواب کون دے گا جو ٹی وی کی طرف دیکھ رہے تھے کہ ہمارا وزیر کھڑے ہوں گے, ہمارا تبدیلی کے جو وزیر ہے وہ کھڑے ہوں گے, وہ اعلان کریں گے اپنے ریلیف پیکیجز کا, وہ اعلان کریں گے کہ ہم اس مہنگائی سے کیسے بچیں گے. وہ نہیں ہوا. آپ سب میرے گواہ ہو, آپ میرے وٹنسز ہو. جب سے میں اس پارلیمان میں آیا ہوں, ہر معاشی جب بھی ہمارا 5 منی بجٹ پیش ہوتے جا رہے تھے, ہر منی بجٹ پہ میں کہتا رہا کہ یہ اس ملک کے عوام کا معاشی قتل ہے, یہ IMF ڈیل ہمیں منظور نہیں ہے, یہ پاکستان کی معیشت کے لیے فائدہ مند نہیں ہے, پاکستان کی شہریوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہے, یہ PTIMF ڈیل ہے, یہ عوام کا معاشی قتل ہے. ہم نہیں مانتے, تب ہمارے بات نہیں مان رہے تھے. اب ہمارا مطالبہ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان میں رہنے والے ہر آدمی کا مطالبہ ہے کہ پھاڑ دو اپنا PTIMF کی اگریمنٹ کو, باہر پھینک دیں اس PTIMF کو اگریمنٹ کو, واپس جاؤ IMF کے سامنے اور ری نیگوشیٹ کریں تاکہ پاکستان کے مفاد میں ہم ڈیل لے کر آئے, ری نیگوشیٹ کریں تاکہ ہم پاکستان کے غریب عوام کے مفاد میں ڈیل لے کر آئے. ہم جانتے ہیں کہ آپ نالائق ہے, آپ نااہل ہے, نالائق ہے, نااہل ہے, سیاست نہیں چلا سکتے ہو, نالائق ہے, نااہل ہے, حکومت نہیں چلا سکتے ہو, نالائق ہے, نااہل ہے, معیشت نہیں چلا سکتے ہو, اور نالائق ہے, نااہل ہے, اس لیے آپ نیگوشیٹ بھی نہیں کر سکتے تھے. اپنے پاکستان کے عوام کے حقوق پہ سودا بازی کی تھی,
اپنے پاکستان کے غریب عوام کے معاشی حقوق پہ سودا بازی کی، اپنے پاکستان کے معاشی خود مختاری پہ سودا بازی کی، اور ہمارے سامنے یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈی لے کر آئے۔ 1 سال 15 مہینے گزرنے کے بعد اب ہر پاکستانی کو پتا ہے کہ آپ نے ان کے معاشی حقوق پہ سودا بازی کیا ہے، آپ نے ان کے معاشی حقوق کو کمپرومائز کیا ہے۔ ہمارے لیے، پورا پاکستان کے لیے یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل ہمیں بالکل نامنظور ہے۔